أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أَفَلَمْ يَسِينُوا فِي الْأَرْضِ فَتَكُونَ لَهُمْ قُلُوبٌ يَعْقِلُونَ بِهَا کیا انہوں نے زمین میں سیر نہیں کی مراد چل پھر کر نہیں دیکھا عبرت پکڑو کہ ان کے دل ایسے ہو جاتے جن سے سمجھتے یہ دل بھی سمجھتے ہیں دماغ بھی اس میں عقل ہے دل میں جذبات احساسات محسوسات فیلنگز یہ دل بھی سمجھتے ہیں فتکون لہم قلوب یعقلون بہا کہ ان کے دل ایسے ہو جاتے جن سے سمجھتے او آذان یسمعون بہا یا کان ایسے ہو جاتے جن سے سنتے فانہا لا تعمل ابصار تو حقیقت یہ کہ آنکھیں اندھی نہیں ہوتی ولیکن تعمل قلوب اللتی فی الصدور بلکہ دل اندھے ہو جاتے ہیں جو سینوں میں ہے دل اندھے ہو جاتے ہیں یہ دل روح کا مسکن ہے اور جو روح کو فراموش کریں وہ جانوروں سے بھی بدتر ہے العراف آیت 179 میں ہم پڑھ چکے تو روح کا مسکن دل یہ روح کا ابوڈ یہ دل ہے اور جو روح کو فراموش کرے وہ جانوروں کی سطح پر زندگی گزارتے کچھ سمجھ ہی ان کو نہیں آتی اور بے مقصد پرپس لیس ان کی زندگی ہوا کرتی ہے